औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम देखने जाने सुनने वाले, आप देख रहे हैं ऐसे न्यूज़ चैनल। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई आने वाली जो भी आपके वीडियोस होती हैं, जो कि व्लॉग होता है, वो आपके पास पहुंच जाए, यानी डेली की आपके पास न्यूज़ पहुंच जाए। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह साहब ने कुछ रोज़ पहले एक बयान दिया था कि नवाज़ शरीफ साहब मुज़ाहमत कर रहे हैं, खामोश मुज़ाहमत कर रहे हैं। नवाज़ शरीफ साहब क्या कर रहे हैं जी? मुज़ाहमत कर रहे हैं। ऐसी मुज़ाहमत कर रहे हैं जिसका शायद पाकिस्तानी अवाम के साथ एक डायरेक्ट ताल्लुक़ है। वो कैसी मुज़ाहमत है? कभी वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के पाकिस्तानी अवाम के साथ मुज़ाहमत कर, ये पाकिस्तान की तारीख़ी और अनोखी मुज़ाहमत है जो कि खामोशी के साथ मुज़ाहमत करते हैं जी। पाकिस्तान के पहले लीडर हैं और शायद दुनिया के पहले लीडर हैं जिन्होंने ये मुज़ाहमत इंट्रोड्यूस करवाई है कि खामोशी के साथ भी मुज़ाहमत की जाती है। कभी वो मुज़ाहमत करते हैं और वो इस मुल्क से बाहर चले जाते हैं और वहाँ से फिर मुज़ाहमत करते हैं और मुल्क में आ जाते हैं। फिर उन पे करप्शन का इल्ज़ाम लगता है और वो पाकिस्तानी अवाम के साथ फिर मुज़ाहमत करते हैं और इक़्तिदार में दूसरी मरतबा आ जाते हैं। फिर वो मुज़ाहमत करते हैं और वो करप्शन के इल्ज़ामात में जेल जाते हुए फिर बैरून मुल्क भाग जाते हैं। बैरून मुल्क से मुज़ाहमत करते हैं और फिर वो पाकिस्तानी अवाम को चिढ़ाते हुए, पाकिस्तानी अवाम को ऐसे दांत दिखाते हुए फिर हमारे पास आ जाते हैं यहाँ पे। फिर पाकिस्तानी अवाम के साथ, एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर पाकिस्तानी अवाम के साथ मुज़ाहमत करते हैं और जनाब तीसरी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म बन जाते हैं। जनाब वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद फिर करप्शन में पकड़े जाते हैं और फिर ये जेल चले जाते हैं और फिर अवाम के साथ मुज़ाहमत करते हैं और फिर जेल जाते हैं। जेल से भी अवाम के साथ मुज़ाहमत करके ये बैरून मुल्क भाग जाते हैं। बैरून मुल्क में भी शायद लंदन के साथ मुज़ाहमत करते हैं या क्या करते हैं वो हमें नहीं पता। बहरहाल हम तो ये जानते हैं कि ये अपनी ही बीमारी के साथ ही मुज़ाहमत करते हैं और बीमारी के साथ मुज़ाहमत करते हुए फिर कुछ अरसा रहने के बाद पाकिस्तानी अवाम के साथ मुज़ाहमत करने के बाद पाकिस्तान आ जाते हैं। अनोखी मुज़ाहमत, नवाज़ शरीफ का कैरियर मुज़ाहमत से शुरू होता है, मुज़ाहमत पे ख़त्म होता है। वाह, पाकिस्तान के अनथकन मेहनत करने वाले, पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा जद्दोजहद करने वाले, पाकिस्तान के सबसे बड़े कह सकते हैं लीडर है, पॉलिटिशियन है और निडर हैं। ये भी आप कह सकते हैं, हम नहीं कह सकते, क्योंकि जब भी इन्होंने मुज़ाहमत की है ख़ुद कभी इन्होंने हाथ नहीं लगाया मुज़ाहमत को। ये मुज़ाहमत के मैनी तो जानते नहीं हैं, मुज़ाहमत करना क्या जानेंगे। इनको मुज़ाहमत का कख ही नहीं पता कि मुज़ाहमत की कैसे जाती है। मुज़ाहमत के जो असूल हैं ये वो नहीं जानते। मुज़ाहमत की जो कैटेगरीज़ हैं ये वो नहीं जानते। ये सिर्फ़ आवाम को लूटना जानते हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ भागना जानते हैं। ये सिर्फ़ और सिर्फ लूट कर जेल जाना और जेल से भागने में और बीमारी की एक्टिंग करने में माहिर हैं। माहिर एक्टर्स इनको कहा जा सकता है। और वहाँ से बैर भाग के फिर आना, फिर यहाँ पे आके सिफारिशें कराना और फिर बेइज्जत बरी हो जाना। ये सारा टब्बर ही ऐसा है, सारा टब्बर का चोरों का आईजी है और इस तरह की कोई स्ट्रेटजी नहीं है। ये पाकिस्तान की तकदीर बदलेगा, ये पाकिस्तान के लिए मुज़ाहमत करेगा जो पाकिस्तान का ख़जाना खा गया। इतना पाकिस्तान का अगर ये सोचने वाला है तकदीर पाकिस्तान, ये तकदीर पाकिस्तान बदलने के लिए आया ना, तो तकदीर पाकिस्तान को चाहिए था कि पहले अपना सारा का सारा जो बैरून मुल्क इन्वेस्टमेंट किया है वो पाकिस्तान में ले आए, पाकिस्तान में ले आए। पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज खड़ी है, यहाँ पे इन्वेस्ट करें। हम कोई तालिबान तो नहीं है कि यहाँ इन्वेस्ट नहीं कर सकते। पाकिस्तान के पैसों से वज़ीर-ए-आज़म शिप और पाकिस्तान के पैसों से, पाकिस्तानियों के खून पसीने के पैसों से इसका शहबाज शरीफ भाई, इनकी बेटी और इनके अपने सारे ख़ानदान के लोग वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर आला बन सकते हैं, लेकिन ये पाकिस्तान में इन्वेस्ट नहीं कर सकता। क्या वजह है? क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमिकल सिचुएशन पे पाकिस्तान की इसको भरोसा नहीं है। ये इसलिए नहीं करता कि अगर पकड़ा जाएगा तो ये सारी चीज़ें ज़ब्त कर लेंगे। कितने स्कैंडल आए,
ساروں کو خاموش کر دیا گیا. آج تک کوئی ایسا اسکینڈل جو اس کے خلاف چلا ہو، کوئی اسکینڈل نہ چلانے کو تیار ہے، نہ یہ اس نے کسی کو چلانے دیا ہے. یہ پاکستان کی سچویشن ہے. اگر اتنے نڈر ہیں تو شہباز شریف صاحب کو کیوں نہیں کہتے کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرے؟ زرداری صاحب ان کے اتحادی ہیں، ایک دوسرے کے گلے پھاڑنے کی بات کرتے ہیں، ایک دوسرے کو سڑکوں پہ گھسیٹنے کی باتیں کرتے ہیں. تو پاکستان میں انویسٹ کروا کے دکھائیں نا. پاکستان میں آئیں جہاں پہ پیدا ہوئے، جہاں کی حکمرانی کرتے ہیں، جہاں پہ بال بچے پیدا ہوئے، لیکن وہاں پہ لے گئے. پاکستان میں آئیں، پاکستان میں جدوجہد کریں، پاکستان میں کاروبار کریں، ہماری اکنامک سچویشن ٹھیک ہو، ہمارا ملک صحیح طرح سے چلے، ملک کی گروتھ ہو، اکنامکلی گروتھ ہو، تاکہ پاکستان میں کوئی قرضہ نہ ہو، پاکستان پہ لوگ انویسٹ کریں، پاکستان کی فیکٹریز، پاکستان کی میلیں، پاکستان کی اکنامکل سچویشن بہتر ہو، پاکستان میں مہنگائی کم ہو. لیکن یہ ایسا نہیں کریں گے، کیونکہ یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جماندرو بدنیت ہیں، ٹھیک ہے نا، جو پنجابی میں کہتے ہیں جماندرو بدنیت، اسے کہتے ہیں. اسی طرح سے اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ پاکستان میں مزاحمت کون کر رہے، تو مزاحمت جی ایک ننا سا ولاگر ہے شیرازی، وہ مزاحمت کر رہا ہے پاکستان کی غربت کے خلاف. ایک درزی ہے میاں والی کا، وہ یتیم بچوں کے کپڑے سی دیتا ہے پورا سال، 200 کے قریب ہیں، اور سلائی کرنے کے بعد 200 ساتھ میں بھی دیتا ہے. مزاحمت تو وہ غربت کے ساتھ کر رہا ہے، مزاحمت تو یہ پی ٹی آئی والے کر رہے ہیں، عمران خان کر رہا ہے، اور جتنے لوگ گرفتار کیے گئے مزاحمت تو وہ کر رہے ہیں. جو گرفتار ہوئے، گرفتاریوں کے بعد بھی کھڑے ہیں، ڈٹے ہیں، اور پھر بھی انہوں نے یہ نہیں کہا، اور انہوں نے کوئی ریلیف، کوئی ڈیل، کوئی انہوں نے وہ NRO نہیں لیا. تو مزاحمت تو وہ لگ کر، آپ کیا مزاحمت کر رہے ہو؟ یہ تو جی مزاحمت کی الف تو بے نہیں جانتا، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ہوتا کیا ہے، سیاست کیا ہوتی ہے. یہ تو سارا ہی ایک شخص کے پیچھے کھڑا ہو جاتا ہے، اس شخص کو آگے کر دیتا ہے، اور پیچھے نام اس کا چلتا ہے. یہ ایسے بندے ہیں، اور ایسا بندے میرے خیال سے تو اس ملک کے ادھر پرائم منسٹرشپ بھی نہیں ہونی چاہیے. یہ سارا کا سارا خاندان لٹیرا ہے، چور ہے، اور اس کے علاوہ کچھ ہی نہیں ہے. اور یہ ساری بدماش ہے. اب مزاحمت کا جو شوشہ ہے وہ چھوڑا کیوں گیا، ذرا یہ سوچیں. مزاحمت کا شوشہ اس لیے چھوڑا ہے کہ نواز شریف صاحب کو ایک بہت بڑا برانڈ کر کے پیش کیا جا رہا ہے کہ ایک بہت بڑے پاکستان کی ہیرو ہیں. پاکستان کی ہیرو ایک ایسے ہیرو ہے جو کہ پاکستان کو بچانے کے لیے، پاکستان ڈوب رہا ہے اور نواز شریف صاحب پاکستان کو بچانے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. صبح و شام وہ پاکستان کی حق اور دفاع میں کھڑے ہو جاتے ہیں، صبح و شام وہ مزدور کے دفاع میں کھڑے ہو جاتے ہیں، صبح و شام وہ پاکستان کے لیے بارڈر پہ لڑنے کو تیار ہیں. وہ عام آدمی اور عام فوجی جو بارڈر پہ کھڑا ہے اس کا خیال رکھنے کو تیار ہے. صبح وہ لاہور سے جاتا ہے، لاہور بارڈر پہ وہ کھانا دے کے آ جاتا ہے. اتنا پاکستان کا سب سے تیز ترین سیاستدان ہے. وہ خدا کا خوف کرے رانا صلی اللہ صاحب، ایسی بات کریں جو کرنے کی ہو، جو ڈھنگ کی ہو، جو بات پاکستانی کو نہ پتہ ہو. یہ وہ 20ویں صدی کی عوام نہیں ہے جس کو آپ بدھو بنا سکتے ہیں. اب سسٹم چینج ہو چکا ہے. یہ عوام، یہ پاکستان چینج ہو چکا ہے. اللہ نے عوام کو شعور دیا ہے. شعور تو پہلے بھی دیا تھا، اس پہ فوکس کسی نے نہیں کیا تھا. اب شعور آ چکا ہے، شعور اجاگر ہو چکا ہے. عوام ایک اپنے اندر مائنڈ لے کر گھوم رہے ہیں. آج پاکستان کا چلڈرن سے لے کے پاکستان کے اولڈ ایج ہوم تک جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں ان کو پتہ ہے، چاہے وہ اب ولیج میں چلے جائیں، چاہے سٹی میں چلے جائیں، اس مرتبہ جو الیکشن میں ان کو لوگوں نے گندا کیا ہے، اس مرتبہ الیکشن نے جو ان سے سوال کیے لوگوں نے وہ تاریخی سوال تھے، اور یہ الیکشن بھی تاریخی تھا. اس سے اگلے آنے والے الیکشن بھی تاریخی ہیں، اس سے اگلے آنے والے الیکشن بھی تاریخی ہیں، اور یہ تاریخی گندے ہونے جا رہے ہیں. یہ ان کی سیاست ٹوٹلی ختم ہو چکی ہے. آخری الیکشن تھا نون پی پی ٹائم فش، شیخ رشید کہتا ہے آگے کھائی پیچھے، آگے گڑا پیچھے کھائی ہے. تو یہ اگر یہ الیکشن لینا بھی چاہتے تھے تو لے لیا، اللہ خیر صلاح. لیکن آگے بس اتنا ہی ہوتا ہے، 5 روپے کا اتنا ملتا ہے جتنا پاکستان کو آپ نے لوٹنا تھا، لوٹ لیا. اس کے آگے اور میرے خیال سے تو پاکستان پہ رحم کریں اور اپنی آخرت کو دیکھیں، ورنہ خود سوچیں یہ کیا ہوتا ہے. آپ نے خود کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، اگر کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، علماء کے پاس بیٹھتے ہیں، تو میرے خیال سے خود ہی آپ چھوڑ دیں گے.
یہ لوگ مزاحمت کر رہے ہیں لوگوں کے گھروں میں گھسنے کی، یہ مزاحمت کر رہے ہیں لوگوں کو پریشرائز کرنے کی، یہ مزاحمت کر رہے ہیں ووٹوں کی چوری کی، یہ مزاحمت کر رہے ہیں پاکستان کی چوری کی، یہ مزاحمت کر رہے ہیں پاکستانی عام آدمی کے پیسوں کی چوری کی۔